الحمد لله الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما أسلم وتله للجبين وناديناه يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدني علما رب زدني علما رب زدني علما. نهاية الواجب الاحترام بين يدي المستور جوهرات الكريمه آب حضرات کے سامنے تلاوت سنی. اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ مجھے سچ کہنے اور ہم سب کو سلامت کرنے کی توفیق عطا. عزیزان محترم قربانی کے ایمان کا دن ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا کروں کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کے قربانی کو اپنے بارگاہ عالی مقدرہ میں قبول فرمائے. جو لوگ قربانی کرنے کی اسلام نہیں رکھ سکتے تھے مگر جذبہ رکھتے تھے اللہ کے ارادے بن اپنے بارے میں آج قربانی قربانی ایک جان بہانے کا نام نہیں خون بہانے کا نام نہیں. انہیں ایام میں گوشت کھانے کا نام نہیں میرے بھائی قربانی اپنی خواہشات کو دبانے کا نام ہے.
ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام و السلام کے آزمائش آئی اللہ نے امتحان دیا آیا یا میرا بندہ مجھ سے محبت کرتا ہے کہ نہیں کرتا اپنی خواہشات کو دباتا ہے کہ نہیں دباتا ہے اللہ اپنی خواہشات کو دبانا ہے گناہوں کو چھوڑنا ہے اللہ کے در سے وہ کیسے نہیں کرتا اسی کے نام کسی کا نام فرما دیا ہر حرام کھا سکتا ہے سور کھا سکتا ہے کروڑوں روپے حرام کر سکتا ہے لوگوں کے جائیداد غصب کر سکتا ہے اللہ نے اس کو حرام دیا ہمیں کوئی پوچھنے والا نہیں لیکن اللہ کے در سے سود نہیں کھاتا ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام و سلام نے رو رہا اللہ سے اولاد کی دعا کی اللہ نے اولاد نبیلہ سے نوازا اللہ نے امتحان میں ڈال دیا اولاد نبیلہ سے نوازنے کے بعد اللہ کا حکم ہوا اے میرے خلیل مجھے پتا ہے ایسا
Thank you.
وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ
يا عزيز الله.